अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहन्नबिय्यु हस्बुकल्लाहु व मनित्तबअका मिनल मुमिनीन सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अस्हाबि सय्यदिना व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। बादज़ हम्द व सलात दरूद व सलाम नबी मुकर्रम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म इमामुल अंबिया सय्यदुल अंबिया हादी कुल महबूब कुल ख़त्म रसुल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की पाक मुक़द्दस बारगाह में अहबाब ज़ी वक़ार, इस्लाम का इब्तदाई दौर है। जो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ता है, कुरैश मक्का उन पर जुल्म व सितम के तूफ़ान बपा कर देते हैं। अहले मक्का जुल्म और तशद्दुद की इंतहा कर देते हैं। इस असना में अभी सिर्फ़ 39 लोग मुसलमान हुए, जिनमें बच्चे भी दाखिल हैं, औरतें भी दाखिल हैं, बुज़ुर्ग भी दाखिल हैं, जवान बूढ़े सभी दाखिल हैं। मेरे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारगाह इलाह के अंदर हाथों को बुलंद किया। अर्ज़ की बारी ताला उमर बिन ख़िताब के ज़रिए इस्लाम को गलबा अता फरमा। बारी ताला उमर बिन ख़िताब या उमर बिन हशाम जो तेरी बारगाह में इनमें से बेहतर है, उसके ज़रिए इस्लाम को ताकत अता फरमा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को शर्फ़ कबूलियत बख्शा और अल्लाह ने जनाब उमर बिन ख़िताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस्लाम की दौलत अता फरमा दी। तो पता ये चला कि सैयदना उमर पाक मुराद रसूल भी हैं और मनशा खुदाबंदी भी हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिसको दीन के लिए पसंद किया वो उमर है। और सैयदना फ़ारूक आज़म कौन हैं कि कुरान पाक की आयात मुक़द्दिसात, काफ़ी आयात हज़रत उमर पाक ने बारगाह रिसालत में बात की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान भेज दिया। मैं इशारतन चंद बातें, आज हज और उम्रे के लिए लोग जाते हैं, मुकाम इब्राहीम पे नवाफिल अदा करते हैं। कुरान पाक की जो ये आयात मुक़द्दिसा नाज़िल हुई, ये उस वक़्त हुई जब हज़रत उमर पाक ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, हम क्यों ना मुकाम इब्राहीम को नमाज की जगह बना लें। मेरा पैगम्बर खामोश है। जिब्रील अल्लाह का कुरान लेकर हाज़िर हो गया और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, अल्लाह का पैगाम है कि जो उमर कह रहा है आज से मुकाम इब्राहीम को जाए नमाज बना लो। औरतों के पर्दे के हकाम की बात आई तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान भेज दिया। इसलिए नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे उमर जो कहता है वो हक़ कहता है। अल्लाह ने उमर की ज़ुबान पर हक़ को जारी फरमा दिया। और उमर कौन है कि जब आपने कलमा पढ़ा, पैगम्बर की बारगाह में तशरीफ़ ले आए। अब देखो कितना हसीन मंज़र है। इधर पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उमर बिन ख़िताब हाज़िर हैं, कलमा पढ़ा, इस्लाम को कबूल किया, रसूलुल्लाह की ग़ुलामी को कबूल किया, तौहीद के आलम को कबूल किया, तौहीद के परचम को थामा, नबी की रिसालत का इकरार किया। उधर जिब्रील बारगाह रिसालत में हाज़िर हो गया और हुज़ूर अलैहिस्सलाम को खुशखबरी, जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी को खुशखबरी दे रहे हैं और उधर अल्लाह का कुरान नाज़िल हो रहा है। फरमाया, या अय्युहन नबिय्यु हस्बुकल्लाहु व मनित्तबअका मिनल मुमिनीन। इस आयात मुक़द्दिसा का शान नज़ूल जो लिखा है मुफस्सिरीन ने कि ये उस वक़्त हुआ कि जब उमर पाक ईमान लाए। अल्लाह ने फरमाया, प्यारे हबीब, तुम्हारे लिए हस्बुकल्लाह, अल्लाह काफ़ी है तुम्हें, व मनित्तबअका मिनल मुमिनीन, और जितने मुसलमान तुम्हारे पैरोकार हैं। जब उमर ने कलमा पढ़ लिया, उससे पहले मुसलमान इनफिरादी तौर पर और छुपे छुपे दावत दीन देते थे, मगर उमर ने जब कलमा पढ़ा फिर इस्लाम को वो ताकत, वो गलबा, वो चाहत, वो मुहब्बत, वो जज्बा नसीब हुआ कि फिर इलानिया दीन इस्लाम की तबलीग शुरू होगी। इलानिया नमाज़ पढ़ने लग गए। जब हिजरत मदीना की बात आई तो कोई रात के अंधेरे में जा रहा था, कोई खामोशी से जा रहा था, मगर मेरा पाक उमर जब हिजरत के लिए निकले तो हरम काबा के अंदर आए। कुरैश मक्का टोलियों की शक्ल में बैठे हुए थे,
ایک ایک کے پاس گئے، جا کے کہا عمر مکہ چھوڑ کے جا رہا ہے، یہ نہ سمجھنا کہ تم سے ڈر کے جا رہا ہے، یہ نہ سمجھنا کہ تم سے خوف زدہ ہو کے جا رہا ہے۔ عمر اس لیے مکہ چھوڑ کے جا رہا ہے کہ عمر کا آقا مدینے چلا گیا ہے، عمر کا محبوب مدینے چلا گیا ہے، اس لیے میں اتباع رسالت امام میں مدینے جا رہا ہوں۔ اس لیے اگر کسی میں جرت ہے روکنے کی، آ جائے، حرم سے باہر نکلے، مقابلہ کر لے۔ اگر کوئی چاہتا ہے کسی کے بچے یتیم ہوں، کوئی چاہتا ہے کسی کی عورت بیوہ ہو، کوئی چاہتا ہے کہ کسی کی ماں روئے، تو نکلے، کسی کے اندر یہ طاقت نہیں ہوئی۔ اور حضرت عمر پاک نے مکے کی گلیوں میں یہ صدا دی، مسلمانوں آؤ، عمر مکے سے نکل رہا ہے، جس نے میرے ساتھ چلنا ہے چلو، کسی کے اندر روکنے کی طاقت نہیں۔ عمر پاک دن کے اجالے کے اندر مکہ المکرمہ سے مدینہ طیبہ ہجرت کی، اور عمر پاک کی جرت اور دلیری کیا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں جس دن عمر نے کلمہ پڑھا، اسلام کو طاقت نصیب ہوئی، اور جس دن عمر شہید ہو گئے، فرمایا پھر سے اسلام کمزور ہو گیا۔ جو عزت، جو شان، جو شوکت، جو مرتبہ خلافت عمر دور عمر میں اسلام نے دیکھا ہے، جس قدر اسلام کا پرچم خلافت عمر کے اندر بلند ہوا ہے، اللہ کی توحید، نظام عدل جس قدر جناب عمر کے زمانے میں قائم ہوا ہے، آج تک اس طرح نہ اسلام اتنا تیزی سے پھیلا ہے، نہ اسلام کو اتنی طاقت سے غلبہ ملا ہے۔ اس لیے قرآن پاک نے حضرت عمر کی عظمت اور شان کو بھی بیان کیا کہ اشداء علی الکفار، کہ مومنوں میں سے جو کافروں پر بڑے سخت ہیں۔ اور حضرت عمر پاک جس طرح زمانہ جہالت میں اسلام کے شدید دشمن تھے، جب اسلام قبول کر لیا، کفر کے بھی اسی قدر سخت دشمن بن کے رہے، اور ان کی دشمنی کس قدر تھی کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، حضور کا عشق ہی حرف آخر سمجھتے تھے۔ یہی تو وجہ ہے کہ عمر پاک نے عرض کی، یا رسول اللہ، میرا جان، میری مال، میرا عزت، میرا سب کچھ تیرے نام پہ قربان ہے۔ آقا تو مالک ہے، تو میری جان کا بھی مالک ہے، میری عزت کا بھی مالک ہے، میری اولاد کا بھی مالک ہے۔ اور حضرت عمر پاک کون ہے؟ اولین مسلمانوں میں کون؟ عمر پاک۔ اولین ہجرت کرنے والوں میں عمر پاک، پہلا کلمہ پڑھنے والوں میں عمر پاک، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے خلفاء میں دوسرے نمبر پر عمر پاک، اور حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی۔ اور سیدنا عمر پاک وہ عظیم انسان ہے کہ جب آپ مرتبہ خلافت پر بیٹھے، مسند خلافت پر بیٹھے، اللہ اکبر، سادگی کا یہ عالم تھا کہ آپ ایسا لباس پہنتے جس پر پیوند لگے ہوتے، جوتا پہنتے جس پر پیوند لگے ہوئے ہوتے، سادہ کھانا کھاتے، کھجور کی چٹائی پر سو جاتے۔ جب آپ سے کہا گیا آپ وقت کے امیر المومنین ہو، اعلیٰ لباس پہن لے، تو آپ کہتے کہ میرا پیغمبر کا زمانہ تو ایسے گزر گیا کہ ہفتوں چولہے نہیں جلتے تھے۔ اور عمر نبی کی سنت کو چھوڑ دے، نبی کے طریقے کو چھوڑ دے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ عمر بھی ویسی ہی زندگی گزارے گا جیسے عمر سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق اور جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گزاری۔ حضرت عمر پاک وہ ہے جس نے مساجد کو آباد کیا۔ آج جو مسجدوں میں نماز تراویح، تلاوت قرآن، نمازیوں کا ہجوم، یہ باجماعت معاملات ہیں، حضرت عمر پاک نے مسجدوں کو روشن کیا۔ اور حضرت عمر پاک نے جب مسند خلافت پر بیٹھے، آئمہ مساجد قائم کیے، مفتیان اکرام کو، اور آپ نے باقاعدہ ان کی تنخواہیں متعین کی گئی۔ آپ نے باقاعدہ اسلامی ایک لشکر ترتیب دیا جس کا کام صرف اور صرف جنگیں کرنا ہوتا تھا۔ ان کی تنخواہیں متعین کی، ان کے حصے متعین کیے۔ اور یہی بات حضرت مولا کائنات علی المرتضیٰ پاک ایک مرتبہ مسجد کے قریب سے گزرے، دیکھا کہ مسجد میں قندیلیں روشن ہیں، اللہ کے قرآن کی تلاوت کی آوازیں بلند ہیں۔ پاک علی نے فرمایا اللہ عمر کی قبر پر رحمت کرے، اللہ عمر پر رحمت کرے جس نے ہماری مسجدوں کو آباد کر دیا۔ تو پتہ یہ چلا کہ حضرت عمر پاک کی زندگی کے لیے ایک نہیں، کئی جمعے چاہیے، اور کئی ہفتے اور کئی دن چاہیے، کئی کتابیں چاہیے۔ آپ کی شخصیت وہ عظیم شخصیت ہے۔ یاد رکھو سیدنا فاروق اعظم کہ اگر تم دور خلافت کو اسلام سے نکالو گے تو اسلام کے اندر کیا بچے گا؟ صرف چند ملک بچیں گے۔ ارے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہستی، وہ عظیم اور جلیل القدر ہستی ہیں کہ جن سے دشمن بھی ڈرتا تھا، کافر لرزتا تھا، شیطان ڈرتا تھا۔ اور یہی بات میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ عمر کل بھی عمر تھا، عمر آج بھی عمر ہے، کل بھی وہ فاروق اعظم تھا، آج بھی فاروق اعظم ہے۔ حق و باطل کی پہچان یہ ہے، کل بھی فاروق کو دیکھ کر باطل لرزتا تھا، آج بھی نام فاروق سے باطل لرزتا ہے۔ آج بھی جو فاروق اعظم کا نام سن کے لرز جائے، سمجھو وہ باطل ہیں، وہ جھوٹے ہیں، وہ مکار ہیں، کیونکہ معیار حق و باطل فاروق اعظم ہے۔